سردار بی بی اسپتال علاقے کا پہلا اسپتال جہاں تمام امراض کا علاج جدید ترین سہولیات اور اسپیشلسٹ ڈاکٹرز کی زیر نگرانی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام ڈاکٹر محمد حامد ناصر ہے۔ میں سردار بی بی اسپتال میں ایز اے کنسلٹنٹ فزیوتھراپسٹ بیٹھتا ہوں۔ تو یہ ہمارے پاس پیشنٹ آئے تھے چھاترا سے، ان کو شیٹیکا تھا بچی کو، اور ساتھ میں جو ہے ان کو ڈسک بلج تھا۔ تو ان کا ہم نے 6 دن کا ٹریٹمنٹ کیا، کائروپریکٹک ایڈجسٹمنٹ کی ہے۔ تو اس کے بعد ہم اپنے ریویوز لیتے ہیں ان سے کہ یہ کیا فیل کر رہی ہیں اور کتنے دن میں یہ بہتر ہو گئی تھی، اور اس سے پہلے انہوں نے کہاں کہاں سے علاج کروایا۔ میں ماریا، میرے پاس ساتھ بیٹھی ہے بچی ماریا، جو میں اس کی ماما ہوں۔ میری بچی بہت زیادہ بیمار تھی، چل نہیں سکتی تھی، بیٹھ نہیں سکتی تھی۔ اس کا ہم نے مختلف جگہ پہ علاج کروایا لیکن کوئی فرق نہیں پڑا۔ ٹیچنگ ہاسپٹل گورنمنٹ کا، وہاں سے علاج کروایا۔ مین شاہدرہ موڑ پہ ایک ہاسپٹل تھا، وہاں سے علاج کروایا۔ بہت جگہ علاج کروایا لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑا۔ تو میرے ہسبینڈ نے سردار بی بی ہاسپٹل کا بتایا کہ یہاں پہ ڈاکٹر بیٹھتے ہیں، ڈاکٹر حامد ناصر۔ میں یہاں پہ آئی، آ کے ان سے بات کی، انہوں نے بلایا بچی کو، چیک کیا، اور تقریباً ایک دن میں اس کو اتنا فرق پڑ گیا جتنا کبھی میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ اللہ کا شکر ہے، 6 دن کے لیے بلایا، 6واں دن ہے، آخری دن ہے، اور بچی بالکل ٹھیک ہے۔ میں بہت شکر گزار ہوں اس ہاسپٹل والوں کا اور ڈاکٹر صاحب کا کہ میری بچی بالکل ٹھیک ہے۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ دوسرے مریضوں کے بارے میں آپ کیا کہنا پسند کریں گے کہ جن کو یہ مسئلے مسائل ہیں، ان کے لیے آپ کیا کہیں گے، کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ پیغام میں یہ دینا چاہوں گی، اب صبح میں آئی ہوں تو انہوں نے مجھ سے پوچھا تھا کس مسئلے کے لیے آئے ہیں۔ میں نے انہیں بتایا کہ میری بھابھی ہیں، انہیں بھی یہ مسئلہ، تو میں انہیں کنسلٹ کر کے آئی ہوں کہ آپ نے لازمی ایک دفعہ ڈاکٹر کے پاس آنا ہے، ایک دفعہ چیک کروانے آنا ہے۔ بلکہ اگر کوئی مجھے ملتا بھی ہے اس بارے میں، اس مسئلے کے بارے میں، تو لازمی میں ڈاکٹر صاحب کا پتہ بتاؤں گی کہ ادھر آئیں اور آپ بھی چیک کروائیں۔ مریض سے بات کروائیں ذرا، مریض سے کیا کمنٹس لیتے ہیں؟ ہیلو، السلام علیکم، میرا نام مارٹین ہے اور یہ میری ماں ہے اور میرے ڈیڈی بھی میرے ساتھ آئے ہیں، اور مجھے فرسٹ ڈے میں کافی زیادہ آرام آ گیا تھا، اور اب میں بہت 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 زیادہ بہتر ہو چکی ہوں، بلکہ اب تک مجھے پین بھی نہیں ہوتی ہے۔ اور اس کے علاوہ پہلے بہت زیادہ پین ہوتی تھی، کبھی کبھی چلتے چلتے پاؤں ہو جاتا تھا، اور اب بالکل بھی کچھ نہیں ہوتا، اب چلتے پھرتے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اور میں اب ڈاکٹر کو تھینک یو کہنا چاہوں گی، اور اس کے ساتھ بہت مہربانی۔